روشناس کروانے کے لیے پہچانا جانے والا انسان اور بے مطلب کو مطلب دینے والا۔ بنی نوع انسان شروع سے ہی مطلب اور وجہ کی تلاش کرتا آیا ہے، اس لیے اسرار اور پر اسرار واقعات میں اس کا ایک بڑا ہاتھ رہا ہے۔ پر اسرار واقعات کا ظہور وقت اور کائنات کی گود میں دور سے شروع ہے، مگر ان واقعات کا ہر بار بیان کیا جانا، نسل در نسل ان کا منتقل ہونا، ان واقعات کا ذہنوں میں مجموعی طور پر دوبارہ ظہور پذیر ہونا ہے۔ یہ ایک لامتناہی سلسلہ ہے جو بہاؤ کے ساتھ سفر کرتا آ رہا ہے۔ میری زندگی اپنے دادا پر دادا کے درمیان گزری ہے، ان کے ساتھ پہاڑوں پر چڑھتے ہوئے، کھیتوں میں، اور کہانیاں سنتے سنتے۔ ہماری زندگی بہت مختلف ہے، یہ شاید میں آپ میدان کے لوگوں کو سمجھا نہ سکوں، لیکن یہ نہ بدلنے والی زندگی ایسی ہی ہے اور ہم ایسے ہی رہتے رہیں گے۔ مجھے یاد ہے جب ہم بچے تھے تو وادی کے مختلف پرانے لوگوں سے کہانیاں سنا کرتے تھے۔ وہ کہانیاں نہیں تھیں، یہاں تو شاید یہ کوئی نہیں جانتا ہوگا آخر کہانی کہتے کسے ہیں۔ صحیح الفاظ میں یہاں ایک ایسی حقیقت کو اگلی نسلوں تک دیا جاتا ہے جس کا بچوں کے سکون یا ان کے افسانوی خیالات کی تسکین کا کوئی دخل نہیں۔ میرے بزرگوں نے مجھے اس وادی کی پہچان اور اس کی حقیقت سے روشناس کیا تھا، اور وہی ہم اپنی اگلی نسلوں کے لیے کر رہے ہیں۔ یہی ہماری تعلیم ہے اور یہی ہماری اور ہماری نسلوں کی ذہنی نشو نما کا حصہ ہے۔ کہانیاں وقت کی صرف ایک اصطلاح نہیں ہے بلکہ ماضی کی ایک حقیقت بھی۔ انسان کا پہاڑوں سے گہرا رشتہ ہے، مگر پہاڑوں کا علم انسان بہت کم رکھتا ہے۔ یہ مسلسل کھوج اور تھکا دینے والا لامتناہی عمل ہے۔ ہزاروں سالوں سے پہاڑوں پر بسنے والے انسان بہت مختلف ذہنیت کے حامل ہوتے ہیں۔ ان کے دل و دماغ کی وسعتیں گہری وادیوں کی طرح وسیع اور گھنی کالی راتوں کی طرح پرسرار ہوتی ہیں۔ سردیوں کی برفانی راتوں میں جب یہ وادی ہمیں گھروں میں قید کر دیتی ہے، تب ہم اپنے بچوں کو اس وادی کی تاریخ سے متعارف کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تاکہ وہ جان سکیں کہ آخر اس وادی میں زندگی اور زندہ رہنے کے اصول کیا ہے۔ اسی سلسلے میں ایک کہانی میں آپ کو سنا سکتا ہوں۔ اسی وادی کی ایک داستان جسے آکا نندن کہتے ہیں بہت مشہور ہے۔ اس میں ایک بچے کو قربان کر دیا جاتا ہے اور اس کے ماں باپ کو بے غرضی اور لا تعلقی کا سبق سکھانے کے لیے ایک بے اولاد جوڑے کو نیک بزرگ ایک شرط پر نرینے اولاد سے نوازنے کی حامی بھرتا ہے۔
کہ وہ اس شرط پر دعا دے گا کہ جب بچہ 12 سال کا ہو جائے تو بزرگ کو واپس دینا ہوگا۔ ماں باپ مان جاتے ہیں یہ سمجھ کے کہ بچہ 12 سال کا ہونے تک بزرگ نہیں رہیں گے اور بات ختم ہو جائے گی۔ لیکن بچہ 12 سال کا ہونے پر بزرگ بچے کو لٹا دینے کا بولتے ہیں۔ ماں باپ بہت مناجات کرتے ہیں مگر بے سود۔ والدین کو وہ بچہ بلاخر دینا پڑتا ہے۔ بزرگ اس بچے کو قربان کر دیتا ہے اور اس کی ماں کو اس کا گوشت پکانے کو کہتا ہے۔ گوشت پک جانے کے بعد ماں کو کہا جاتا ہے کہ وہ گوشت کو سب میں تقسیم ہونے کی آواز دے۔ ماں ویسا ہی کرتی ہے۔ آواز دینے پر بچہ زندہ نمودار ہوتا ہے جبکہ بزرگ نہیں رہتے اور ہمیشہ کے لیے منظر سے ختم ہو جاتے ہیں۔ وادیوں میں تبدیلی کا چکر صدیوں پر محیط ہوتا ہے۔ ان وادیوں میں وقت منجمد سا لگتا ہے۔ یہ پہاڑ اور وادیاں اپنے اوپر ایک پردہ ہر وقت توڑے رکھتی ہیں، آپ کو دیکھتی ہیں، سنتی ہیں، مگر بولتی نہیں ہیں۔ ایک خاموشی فضا پر طاری رہتی ہے۔ لکھی لکھی شکر خدایا تیرا بندہ مسلمان بنایا، لکھی درود سلام نبی نو جس نے دین سکھایا، لکھی درود سلام نبی نو جس نے دین سکھایا، لکھ لکھ شکر خدایا تیرا نبی محمد بنایا، چاک مکیوں یریشاں اتے رب دیدار کرایا،